السلام علیکم ناظرین، یہ مزار اقدس حضرت بابا شاہ موسیٰ بنارسی رحمت اللہ تعالی علیہ کی ہے۔ آپ کے حالات کا پتہ نہیں چل سکا، مولانا وارث حسن صاحب کوڑا جہاں آبادی نے آپ کے مزار پر مراقبہ کیا تو ان کو ادراک ہوا کہ بڑے صاحب نسبت بزرگ ہیں۔ آپ نے اپنے مریدوں کو 24 ربیع الاول عرس کی تاریخ بتائی، چنانچہ اب تک تاریخ مذکور پر عرس کا سلسلہ جاری ہے۔ ککرمتہ کے لوگ آپ کی متعدد کرامات بیان کرتے ہیں کہ آپ کے مزار کی خصوصیت یہ بیان کی جاتی ہے کہ لوگوں کے یہاں اگر چوری ہوتی تھی تو وہ مزار پر آ کر ایک اینٹ الٹ دیتے اور اس طرح وہ گمشدہ مال لوگوں کو گھر مل جاتا۔ آپ کی مزار اقدس منواڑی سے قریب ککرمتہ ریلوے لائن پر مرجع خلائق ہے۔ آپ کی کرامات یہ بہت مشہور ہے کہ آپ کی مزار اقدس ریلوے لائن میں ہے، اور لوگوں نے چاہا کہ وہاں مزار اقدس کی جگہ ریلوے لائن ہو، لیکن جب وہ پٹری بچھاتے صبح میں وہ اکھڑ جاتی تھی۔ کئی دنوں تک یہ معاملہ جاری رہا، آخر کار انہوں نے ہار مان لی اور مزار اقدس کو ویسے ہی چھوڑ دیا۔ اسی وجہ سے اس مزار اقدس سے ریلوے لائن تھوڑا پاس میں ہے۔ ہمارے چینل اولیاء بنارس نیٹ ورک کو سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولے۔